शालूम एवरीवन, मैं इवेंजलिस्ट शीरी कामरान एक दफ़ा फिर से आप सब की खिदमत में हाजिर हूँ, एक नए आगाज़ के साथ, एक नई वीडियो के साथ और कुछ नई खूबसूरत बातों के साथ। मेरा दिल खुदावन की बेहद शुक्रगुजारी से भरा है कि खुदावन ने एक दफ़ा फिर हम सबको ये मौका दिया कि हम उसके कलाम की खूबसूरत बातों को सीखने वाले बने और ज़्यादा बेहतर तरीके से जानने वाले बने और ज़्यादा अपनी ज़िंदगियों में खुदावंद के खूबसूरत कलाम को और ज़्यादा उसके कलाम के मुताबिक अपनी ज़िंदगियों को ढालने वाले बने। सो आज के टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। आज का जो खूबसूरत टॉपिक है वो बहुत ही ख़ास टॉपिक है, स्पेशली न्यू जनरेशन को लेकर। और इस वीडियो को एंड तक देखिएगा प्लीज़, और ज़्यादा से ज़्यादा दूसरे फ्रेंड्स और फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। आज का जो टॉपिक है वो है यीशु मसीह की दोस्ती का लुत्फ़। जी हाँ, जब हम यीशु का हाथ थाम लेते हैं तो हम इस चीज़ को बेहतर तौर से जानते हैं कि जब हम यीशु का हाथ थामते हैं तो हमारी ज़िंदगियों में क्या मौज़ात होते हैं, हमारी ज़िंदगियों में क्या ऐसी तब्दीलियाँ आती हैं जिससे हमारी ज़िंदगी नई हो जाती है, जिससे हमारी ज़िंदगी तब्दील हो जाती है और हम नए हो जाते हैं। मगर हम आजकल जो देखते हैं, हमारी जो न्यू जनरेशन है, जबकि हमारा टॉपिक भी यही है, हमारे जो आजकल बेटियां बेटे हैं वो अपनी मर्ज़ी से ऐसी दोस्तियों में पड़ जाते हैं जिनमें सिर्फ़ और सिर्फ तकलीफ़ होती है, जिनमें सिर्फ़ और सिर्फ ज़िल्लत होती है, जिनमें सिर्फ़ और सिर्फ रुसवाई होती है, जिनमें सिर्फ़ और सिर्फ ऐसी चीज़ें होती हैं जिससे आपको दुख तकलीफ़ के अलावा कुछ नहीं मिलता। ऐसी चीज़ें होती हैं जिससे हमारी ज़िंदगियां बर्बाद हो जाती हैं। हमें सिर्फ़ और सिर्फ उदासी, गमगीनी, एंजाइटी में हम पड़ जाते हैं, हम बीमारियों में पड़ जाते हैं। हम ना सिर्फ खुद तकलीफ़ में पड़ जाते हैं, हम ना सिर्फ अपना नुकसान करते हैं, बल्कि इन चीज़ों की वजह से, इन बातों की वजह से, गलत दोस्तियों की वजह से हमारे घराने भी बर्बाद हो जाते हैं। मगर फिर भी हम नहीं समझते। हम ना सिर्फ खुद बर्बाद होते हैं बल्कि अपनी वजह से बहुत से लोगों की ज़िंदगियों को बर्बाद कर देते हैं। पूरे घराने के घराने बर्बाद हो जाते हैं। मगर फिर भी हमें ये चीज़ें इतनी अच्छी लगती हैं, हमें इतना मज़ा आता है कि हमें कुछ भी ना दिखाई देता है, ना सुनाई देता है। जो हमें समझाते हैं, जो हमें कोई अक्ल की बात देते हैं, हमें वो लोग बुरे लगते हैं। जो लोग हमें सही राह बताने की कोशिश करते हैं, जो हमें समझाने की कोशिश करते हैं कि हम गलत हैं, वो लोग भी हमें बुरे लगते हैं। हम इतना ज़्यादा इन चीज़ों में, इन दोस्तियों में, गलत रिश्तों में पड़ जाते हैं कि हम अपने दीन का भी इनकार कर देते हैं और हमें याद ही नहीं रहता कि हम क्या कर रहे हैं। हमें तब होश आता है जब हम बहुत सा नुकसान उठा चुके होते हैं। हमें तब होश आता है जब हम अपनी ज़िंदगी को गुनाह की दलदल में फंसा हुआ पा चुके होते हैं और हमें कुछ भी नहीं दिखाई देता कि अब उसके बाद हमें कोई रास्ता दिखाई नहीं देता। लेकिन जब आप यीशु का हाथ थामेंगे तो वो आपको तकलीफ़ों में नहीं पड़ने देगा। जब आप यीशु का हाथ थाम लेंगे तो वो गिरे हुए लोगों को उठा खड़ा करता है और वो आपका हाथ थाम लेता है। जब आप यीशु का हाथ थाम लेंगे तो वो आपकी रूहानी आंखों को खोल देगा। जब आप यीशु का हाथ थाम लेंगे वो आपको तमाम तकलीफ़ों से निकाल लेगा। जब आप यीशु का हाथ थाम लेंगे तो वो आपके सारे बोझ को अपने ऊपर ले लेगा। जब आप यीशु का हाथ थाम लेंगे वो आपको बेहतर गाइड करेगा, वो आपके लिए अच्छा रिश्ता मुहैया करेगा, वो रिश्ता जिसमें खुदावंद की मर्ज़ी होगी। हम इन चीज़ों को भूल जाते हैं कि हमें क्या करना है, क्या नहीं करना। हम सिर्फ़ और सिर्फ इस चीज़ को याद रखते हैं कि नहीं, हमें वो चीज़ चाहिए, हम बस जिसके पीछे पड़ जाते हैं। मैं आजकल बहुत सी बेटियों में, बेटों में ये चीज़ देखती हूँ कि वो बस इन चीज़ों के पीछे पड़ जाते हैं, बस हर वक्त फ़ोन पे लगे हुए हैं। उन्हें दुनिया की कोई होश खबर नहीं होती कि वो क्या कर रहे हैं। हमारी आंखें तब खुलती हैं जब बहुत ज़्यादा नुकसान हो चुका होता है और हमारे पास फिर कोई आसरा नहीं होता। जब आप यीशु का हाथ थाम लेंगे तो वो आपको नई ज़िंदगी देगा। जब आप यीशु का हाथ थाम लेंगे वो आपको नई खुशी देगा। जब आप यीशु का हाथ थाम लेंगे वो आपको नई पोशाक देगा। मरियम मगदलीनी की ज़िंदगी के बारे में हम देखते हैं कि वो कैसी औरत थी। उसके बारे में जब हम पढ़ते हैं तो लिखा है कि वो बदचलन औरत थी, करैक्टरलेस औरत थी। उसको कोई देखना पसंद नहीं करता था, उसको कोई मिलना पसंद नहीं करता था। और उसकी ज़िंदगी कैसी थी आप सब जानते हैं, आपने पढ़ा होगा बहुत दफ़ा। मगर
جب اس کی ملاقات یسوع سے ہوتی ہے، جب وہ یسوع کو دیکھ لیتی ہے تو اس کی زندگی بدل جاتی ہے. جب وہ یسوع کو دیکھ لیتی ہے تو وہ نئی خوشی سے، نئی زندگی سے، نئی شادمانیوں سے بھر جاتی ہے. جب وہ یسوع کو دیکھ لیتی ہے تو وہ سب کچھ بھول جاتی ہے. وہ اس کی پرانی انسانیت کو اتار پھینکتی ہے اور وہ نئے سرے سے پیدا ہو جاتی ہے. اسی طرح سے جب ہم سامری عورت کی زندگی کے بارے میں دیکھتے ہیں تو وہ عورت بھی کیسی ہوگی، وہ عورت کیسی تھی، اور جب اس کی ملاقات یسوع سے ہوتی ہے تو یسوع سے ملنے کے بعد اس کی زندگی بدل جاتی ہے. وہ ایک دم سے حیران پریشان رہ جاتی ہے کہ یہ کون ہے جسے میری زندگی کے بارے میں سب کچھ پتہ ہے. جب وہ یسوع کو قبول کر لیتی ہے تو وہ اپنی پرانی انسانیت کو اتار پھینکتی ہے. آج آپ بھی اپنی زندگیوں میں دیکھیں کہ آپ کی زندگیوں میں کیا کمی ہے. کیا اس رشتے میں یسوع کی مرضی ہے؟ کیا آپ نے کبھی یہ جاننے کی کوشش کی کہ کیا خداوند کی مرضی ہے اس رشتے میں؟ مگر جب آپ یسوع کا ہاتھ تھام لیں گے تو وہ آپ کی زندگی کے ہر خوبصورت لمحے میں، ہر خوبصورت رشتے میں آپ کی مدد کرے گا. جب آپ یسوع کا ہاتھ تھام لیں گے پھر آپ کو دنیا کی ہوش نہیں رہے گی. جب آپ یسوع سے دوستی کر لیں گے تو پھر آپ یسوع کے ہو جائیں گے. پھر آپ دنیا کے نہیں رہیں گے اور نہ ہی دنیا کی یہ ساری چیزیں آپ کے اندر آئیں گی. میں ایک بہت ہی خوبصورت سٹوری آپ سب کے ساتھ شیئر کرنا چاہتی ہوں. یہ ایک ٹرو سٹوری ہے. ایک بہت ہی پیاری بیٹی جو خداوند سے بہت پیار کرتی تھی اور خداوند کے ساتھ اس نے خداوند کو بہت ہی چھوٹی عمر سے قبول کیا. اس نے اپنا آپ خداوند کو دے دیا. جب اس کی ینگ ایج تھی، بہت ینگ ایج میں جب اس نے خداوند کو قبول کیا تو اس کی کوئی ایسی دوستی نہیں تھی کہ وہ دوستوں کے ساتھ ادھر جا رہی ہے ادھر جا رہی، یا اس کا دھیان دوستیوں میں تھا، یا اس کا دھیان وہ بالکل مکمل طور سے اپنا آپ خداوند کو دے چکی تھی. وہ جس طرح سے بڑھتی گئی، بہت ہی خوبصورت، ذہین اور بہت ہی خداوند میں مگن رہنے والی بیٹی بنی اور بڑھتی چلی گئی اور خداوند میں بڑھتی چلی گئی، خداوند میں مضبوط ہوتی چلی گئی. اور نہ صرف خود بلکہ اس نے اپنے بہن بھائیوں کو بھی ہمیشہ خداوند کے ساتھ وفادار رہنا سکھایا. اس نے خداوند سے پیار کرنا سکھایا، جبکہ اس کی خود ایج ابھی ایسی تھی کہ بچوں کو اس ایج میں پتہ بھی نہیں ہوتا. اور وہ ہر کسی کی دل عزیز اور خوش اخلاق اور خوش شکل تھی اور وہ ہمیشہ سب کو پیار کرنے والی بچی تھی. اور خداوند سے اتنا پیار کرتی تھی کہ خداوند نے اسے کبھی بھی گرنے نہیں دیا، خداوند نے اسے کبھی بھی پست نہیں ہونے دیا، خداوند نے اسے کبھی بھی پریشان نہ ہونے دیا. جب اس کے اوپر تکلیف آئی، تھوڑی سی اس کی زندگی میں تھوڑی سی بیماری آئی، تو اس بیماری میں بھی وہ خداوند کے ساتھ مضبوط رہی. اس بیماری نے خدا کے ساتھ اس رشتے کو اور زیادہ مضبوط کر دیا. اور جس طرح سے کلام میں لکھا ہے کہ جان دینے تک وفادار ہے تو میں تجھے زندگی کا تاج دوں گا، بالکل اسی طرح سے وہ خداوند کے ساتھ آخری وقت تک مضبوط رہی. اور جس طرح سے وہ ہر کسی کے دل عزیز تھی، جس طرح سے ہر کسی کو اس کے ساتھ محبت تھی، اس کے ساتھ پیار تھا، شاید خداوند کو بھی وہ بہت زیادہ پسند آ گئی، خداوند کو بھی وہ بہت زیادہ اچھی لگی. تو خداوند نے اسے اپنے پاس بلا لیا. اس نے مکمل طور سے اپنی زندگی خداوند کو دے دی. وہ کوئی اور نہیں بلکہ میری اپنی بڑی بہن جس کا نام فرحت تھا، وہ اس وقت وہ کافی سال پہلے ہم سے جدا ہو چکی تھی. وہ خداوند کے پاس چلے گی اور ہم اس بات کے لیے ہمیں اس بات کی خوشی ہے کہ انہوں نے اپنی زندگی کے جتنے بھی ان کی زندگی کے ایام تھے انہوں نے خداوند کے ساتھ وفاداری کے ساتھ چلائے. ہمارے ماں باپ نے ہمیشہ ہمیں خداوند کے ساتھ مضبوط اور وفادار رہنا سکھایا، خداوند میں مسرور رہنا سکھایا. یہ ہمارے ماں باپ کا ہم پر بہت بڑا احسان ہے، یہ ہمارے ماں باپ کی تربیت ہے ہمارے لیے. اور آج یہی خداوند کا فضل ہے کہ ہم سب خداوند میں مضبوط ہیں، ہم سب خداوند کے ساتھ اپنی زندگی گزار رہے ہیں. یہ ہمارے لیے ایک بہت ہی آنر کی بات ہے. اپنی زندگیوں میں دیکھیں کہ آپ کی زندگیوں میں کہاں کمی ہے، تاکہ ہم اس طرح سے خداوند کی حضوری میں آئیں. ہم نامی مسیح نہ بنیں
بلکہ مسیح کو اپنی زندگیوں میں قبول کریں، اس کی دوستی کا لطف ایک دفعہ اٹھا کر دیکھیں کہ اس کی دوستی کا لطف کیسا ہے، اس کی دوستی کیسی ہے۔ جب ہم اس سے دوستی کر لیتے ہیں تو ہماری زندگیوں میں کیا تبدیلیاں آتی ہیں، تو ہماری زندگیوں میں کیا نئی چیزیں ایسی آتی ہیں جس سے ہماری زندگیاں نئی ہو جاتی ہیں، نئی خوشیاں آ جاتی ہیں، نئی شادمانیاں آ جاتی ہیں۔ میرا ایمان ہے کہ آج کا کلام آپ سبوں کے لیے برکت کا باعث بنے، اور آپ سب کا بہت بہت شکریہ ان سب ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے، سراہنے کے لیے، اور آپ سب کے لیے دعا ہے کہ آپ اسی طرح سے خوش رہیں، شاد رہیں، آباد رہیں اور خداوند میں بڑھتے جائیں۔ اس ویڈیو کو نہ صرف خود سنیں بلکہ دوسروں کے ساتھ بھی شیئر کریں اور برکت کا باعث بنے، اور اسی طرح سے خداوند میں مگن رہیں، خداوند کے کلام کو سنتے رہیں اور خداوند میں مضبوط رہیں۔ خداوند اس کلام کے وسیلہ سے ہم سب کو برکت دے۔ گاڈ بلیس یو اینڈ گاڈ بلیس پاکستان۔ بہت جلد ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آؤں گی، ایک نئے ٹاپک کے ساتھ آؤں گی، تب تک کے لیے بائے، گڈ نائٹ۔